अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा जी, मुझे आप लोग फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं और साथ में सुनो FM 89.4 पर लाइव हूँ और मेरा BGM भी चल पड़ा है। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। जितने लोग ज्वाइन कर रहे हैं काइंडली इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। जुम्मा मुबारक जी। सगीर खान कैसे हैं आप? जुम्मा मुबारक आपको भी और तमाम सुनने वालों को। साथ साथ आप लोगों से गपशप करती रहूँगी, लेकिन अभी ज़रा मैं लाइव चली जाती हूँ। सुनो FM 89.4, मैं हूं अमन इकबाल आप लोगों के साथ। प्रोग्राम रुश्तो हिदायत में खुश आमदीद और हर जुम्मे को 12 से लेकर 2 बजे तक मेरा और आपका साथ होता है। और राइट नाउ मैं लाइव भी हूं फेसबुक पे, facebook.com/rj_aman। RJ अमन के नाम से मेरा पेज है जहां पर आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं और लाइव देख भी सकते हैं। आप लोगों के कॉमेंट्स को मैं ज़रूर शामिल करूंगी, लेकिन अभी जैसे कि मैं कही थी कि मेरे पास किताब है अल्लाह की पसंद और नापसंद, जो कि मैं फेसबुक अपने जो व्यूअर्स हैं उनको दिखा भी रही हूँ। बहुत अच्छी किताब है। कहते हैं ना, कुछ चीज़ें हैं जो हम करते हैं और हम लोग श्योर भी होते हैं उसके हवाले से कि ये गलत नहीं है, लेकिन उनका सवाब कोई नहीं होता है, लेकिन हम वो कर रहे होते हैं। और कुछ तरीके ऐसे होते हैं कि वो हम काम करना ही है, तो अगर हम सुन्नत के तरीके से, अल्लाह को जो पसंद तरीका है उसके तरीके से कर लेते हैं, तो हमारी ज़िंदगी में भी बरकत आ जाती है, आखिरत भी संवर जाती है। हम जो डेफिनेटली अल्लाह ने तरीका बताया करने का, जो हमारा क्रिएटर है, जो हमें पैदा करने वाला है, तख्लीक़कार है, जब वो तरीका कोई बताता है कि इस तरह से काम करो, तो इमेजिन करो कि उसमें कितनी बरकतें होंगी हमारे लिए। अल्लाह कहता है मैं 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता हूँ। तो जो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, तो वो जो तरीका बताएगा कोई भी काम करने का, उसके अंदर जो जो मौजज़े और जो जो मैजिक छुपे होंगे हमारे लिए, वो हम अज्यूम भी नहीं कर सकते हैं। हम सोचते हैं कि हाँ, ये काम करने से हमें कहा गया कि इस तरह से कर लें, लेकिन ये सिर्फ हम कहीं भी बात पूरी नहीं कर रहे हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि हम अल्लाह की बताई हुई कोई बात पूरी करें और उसके इनाम हमें ना मिले। उसके बहुत से इनामात हैं जो हमें नज़र नहीं आ रहे होते हैं और जिसके बारे में बात करने का कोई फ़ायदा नहीं। बस हम लोग ये करते जाएं कि करते जाएं अच्छे काम और उनको सेव करते जाएं, आखिरत के लिए सेव करते जाएं। सो अल्लाह की पसंद और नापसंद से मैं शेयर कर रही हूँ सफ़ा नंबर 26 पे। तौबा करने वाले अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है। हम में से जितने लोग मुझे सुन रहे हैं और देख भी रहे हैं, हम दिन में कितनी बार गुनाह कर बैठते हैं जो हम सोचते भी नहीं। कुछ लोग ध्यान भी नहीं दे पाते हैं और कुछ वो लकी लोग होते हैं कि वो उनके अंदर की आवाज़ बार बार खटखटा रही होती है और आवाज़ उनको आ जाती है और वो उस आवाज़ को पिक कर लेते हैं और सोचते हैं गलती हो गई यार। फॉर एग्जाम्पल किसी से लड़ाई कर दी, किसी से बात करते करते गलत अल्फाज इस्तेमाल कर लिए। कभी ऐसा होता है ना, आप बैठे में अचानक से बातें गपशप कर रहे थे और आपने अचानक से देखा कि किसी का मूड सैड हो गया आपकी बात सुन के और वो वहाँ से चले गए हैं या वो चुप कर गए हैं उसके बाद, और हम उसके ऊपर ध्यान भी नहीं दे रहे होते। स्पेशली ऑफिस इन्वायरमेंट में जहाँ पर सारों से इतना दिली लगाव नहीं होता है, बट एक गपशप एक मजलिस रोज़ लगी हुई होती है और किसी एक को पकड़ के हम हंसी मजाक कर रहे होते हैं। तो आप और मैं ऐसी गलतियां बेशुमार दिन में कर रहे होते हैं। कुछ ऐसे तरीके होते हैं जिनको हमें फॉलो करना चाहिए ज़बरदस्ती, अपने आप को पसंद है या नहीं है, लेकिन हम वो नहीं कर रहे होते और हमारे दिल में एक बार बार खटक होती है, यार ये ऐसे करना था मुझे। यार फॉर एग्जाम्पल छोटी सी ले ले कि ओ निकलते हुए यार अम्मी अम्मी को अल्लाह हाफिज़ नहीं कहा, अम्मी को देखा ही नहीं, बताया ही नहीं मैं निकलते हुए। खटक होती है, लेकिन हम वो करके निकल चुके होते हैं। तो बाद में वापस आके पूछते हैं ना अम्मी से कि वो अम्मी मैं सुबह जल्दी में निकल गई थी। फिर अम्मी का मूड देखते हैं कि कैसा था और फिर उसके मुताबिक जो है वो हम आगे का जो रद्द अमल है वो करते हैं। तो सेम इसी तरह जब हम गलतियां करते हैं और वापस लौट के अल्लाह की तरफ आते हैं ना, तो अल्लाह को बहुत पसंद आता है। अल्लाह की ज़ात कहती है कि मेरा बंदा इतने गुनाह करे कि इतने गुनाह करे कि स्टैक्स बन जाए ना, आसमान तक पहुंच जाए। हम कहते हैं ना स्टैक्स ऐसे जैसे एक किताब के ऊपर दूसरी यूं रखते जाए रखते जाए रखते जाए, गुनाह इतने बढ़ते जाए कि आसमान को छू ले। और फिर मेरा बंदा मुझे आगे कहे अल्लाह मुझे माफ़ कर दे और सच्चे दिल से तौबा करे, तो मैं वो सारे गुनाह माफ़ कर दूँ। इमेजिन। तो
دا ٹرکس از کہ توبہ کرنا بہت ضروری ہے، واپس لوٹنا بہت زیادہ ضروری ہے. جب ہم واپس لوٹ کے نہیں آتے ہیں نا، وہ ہم سب سے بڑی غلطی کرتے ہیں. جتنا لمبا ہم سفر کرتے ہیں اور واپس لوٹنے میں دیری کرتے ہیں، اتنا زیادہ نقصان ہم اٹھا چکے ہوتے ہیں. وہ جب ہم لوٹ نہیں رہے ہوتے ہیں، وہ نقصان اکیلے ہمارا ہو رہا ہوتا ہے اور کسی کا نقصان نہیں ہوتا. ہمیں لگ رہا ہوتا ہے ہم کوئی 30 بار خان ہے، کوئی بڑا مارکا کرنے چلے. ایسا نہیں ہے، ہم غلطی کر چکے ہوتے ہیں اور ہم واپس نہیں جا رہے ہوتے، یہ غلطی کے اوپر اور غلطی کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ کے ہاں جو ہے وہ توبہ کرنے والوں کی بہت فضیلت ہے. اس کتاب میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم، میں روزانہ 70 مرتبہ سے زیادہ استغفار کرتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں. یہ صحیح بخاری میں آتا ہے. صحیح مسلم میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگوں، اللہ کے آگے توبہ کرو. میں خود روزانہ 100 دفعہ توبہ کرتا ہوں. اللہ کے نبی، وہ جو اللہ کی پسندیدہ ہیں، جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات بنائی، وہ بھی توبہ کرتے ہیں. ان کے ساتھ جتنے صحابی جو رہے، جو جن سے غلطیاں ہوئی نہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھ کے ہر عمل کر رہے تھے. تو رائٹ رانگ کا تو سوال تب آتا ہے نا جب ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا ٹیچر جو ہے وہ اس نے شاید کوئی غلطی کر دی. وہ تو ٹیچر ایسا ہے کہ استادوں کا استاد، انہوں نے ان کو سکھایا، وہ بھی روز توبہ کرتے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سارے بنی آدم یعنی انسان خطا کار ہیں، اور اچھے خطا کار وہ ہیں جو خطا کرنے کے بعد اللہ سے توبہ کرتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ کی نبی یہ بات کر رہے ہیں کہ اچھے خطا کار. ہم کہتے ہیں ہم نے غلط کر لیا، گناہ گار ہیں، ہم گناہ گار تو ہیں، لیکن گناہ گاروں میں بھی ایک کیٹیگری ہے جو اچھے گناہ گاروں کی ہے، اور وہ اچھے گناہ گار وہ ہیں جو توبہ کر لیتے ہیں اور اللہ کی طرف واپس لوٹ کر آتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک روح حلق میں نہ آ جائے. یعنی کہ ہماری آخری سانس آنے تک اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیتا ہے کہ میرا بندہ واپس لوٹ کر آئے گا. اللہ کا جب بندہ توبہ کرتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتے ہیں کہ دیکھو یہ بندہ، یہ دیکھو میرا بندہ کیا کہہ رہا ہے، یہ بندہ میرے پاس واپس لوٹ کے آیا ہے. یہ کیوں ہے؟ آپ کو یاد ہے جب یہ دنیا بنا رہے تھے اللہ تعالیٰ دنیا نہیں، انسان جب اللہ بنا رہے تھے تو فرشتوں نے یہ سوال کیا تھا. فرشتے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے کسی طرح کا استغفر اللہ غلط سوال نہیں کر سکتے، بس ان کا ایک تجسس تھا ان میں. انہوں نے کہا کہ یہ کیا اللہ تعالیٰ ایک مخلوق بنانے کی کیا ضرورت ہے جب انسان ہیں، جنات ہیں. ہم سے پہلے جنات اس دنیا میں رہ رہے تھے نا، انہوں نے اتنا یہاں پر تباہی اور لڑائیاں اور جنگیں کی کہ ان قوم کو دیکھ کے فرشتوں نے کہا کہ کیوں بنانا؟ اللہ نے کہا جو میں جانتا ہے وہ تم نہیں جانتے. اب وہ چیز کو اللہ بار بار، جب ایک ایک بندہ، میں بھی، آپ اتنے خاص ہیں. امیجن کہ آپ جب کچھ اچھا کرتے ہیں، آپ جب توبہ کرتے ہیں، تو اللہ کی ذات فرشتوں کو بلا کے کہتی ہے دیکھیں امن، تم کہہ رہے تھے نا کہ کیوں بنایا، یہ دیکھو یہ واپس لوٹ آئی ہے، توبہ کر رہی ہے، مجھے یاد کر رہی ہے، یہ مجھے کہہ رہی ہے کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے اور اب میں اچھا کام کروں گی. ایک سوال جو ہم تمام لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ یار میں تو مطلب روز توبہ کرتی ہوں اور پھر واپس گناہ کر بیٹھتی ہوں. تو اس سوال کا ہم جواب دیں گے. میرے خیال سے ہمارے پاس بریک آ گئی ہے، اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم توبہ کے حوالے سے اور بھی بات چیت کریں گے. تھوڑی سی چیزیں ادھر سے شامل کر لیتی ہوں. حضرت ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ رات کو ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ دن بھر گناہ کرنے والے توبہ کر لیں، اسی طرح وہ دن کو ہاتھ پھیلاتا ہے تاکہ رات کو گناہ کرنے والے توبہ کر لیں، یہاں تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو. گویا قیامت آ جانے تک توبہ کا دروازہ جو ہے وہ بند ہو جائے گا. تو قیامت کا انتظار نہیں کرنا. اوبویسلی ہم سب نے کوشش کرنی ہے کہ روز اپنا محاسبہ کریں. رات کو سونے سے پہلے آج یہ غلطی ہے، یہ توبہ کر کے سوئیں. یو نیور نو کل ہونی ہے یا نہیں ہونی ہے. آج کل تو ویسے بھی کووڈ چل رہا ہے، یہ ایگزیکٹلی وی نیور نو کہ کیا ہونے والا ہے. سو ابھی ہم ایک نیوز بریک کی طرف بھی جائیں گے، پھر اذان بریک ہے، اس کے بعد انشاءاللہ واپس آئیں گے. یہ جو ہمارا فیس بک کا لائیو سیشن ہے یہ جاری ہے. اس کے علاوہ آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں آن کال بھی 0511111894. فیس بک پہ جوائن کرنے کے لیے facebook.com/rj_aman کے نام سے میرا پیج ہے جس کو آپ جوائن کریں گے. وہاں پر میں بھی لائیو ہوں، اور میرے پاس جو ہے وہ مدنی پنصورہ بھی کتاب موجود ہے جس میں سے کچھ علاج جو ہے وہ مدنی پھول کے نام سے مدنی علاج جو آپ سب نے بخار اور سر درد اور وامٹنگ کے حوالے سے بتائیں وہ شیئر کروں گی. موٹاپے کے بھی اس میں ہیں، تو ہمارے ساتھ رہیے گا. پرسنل پیج پہ جا رہے ہو لائف، پرسنل پیج سے نہ جائیں پلیز، ہمارے پیج پہ بھی شیئر کر لو نا. وہ تمہیں پتہ ہے جو حالات ہوئے ہیں آج سے وہ نوٹیفائی ہوا ہے نا وہاں پہ. ایک سیکنڈ.